अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़मीर हैदर और आप देख रहे हैं प्रोग्राम पब्लिक पल्स। नाज़रीन, जब से मौजूदा हुकूमत आई है और मियां शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म बने तो उन्होंने कहा कि हमें हुकूमत में आने के बाद पता चला कि मईशत की तो हालत बहुत ही ख़राब है, और ख़ास तौर पे उन्होंने कहा कि जो ये सब्सिडीज़ दी हैं हुकूमत ने, जो आउटगोइंग हुकूमत ने, इमरान खान साहब की हुकूमत ने, उसकी वजह से मईशत को ज़्यादा नुकसान पहुँचा। और इसकी वजह जो है मेजर वो ये भी बताई जा रही है कि इसकी वजह से तकरीबन जो करंट अकाउंट डेफिसिट है, वो बजट डेफिसिट, वो 3.2 ट्रिलियन रुपीस हो जाएगा इस फिस्कल में। और उन्होंने कहा कि ये तकरीबन 53%, 53% ज़्यादा है इसी अरसे के दौरान, यानी कि जुलाई मार्च के दौरान, जो कि 2020 और 21 के फाइनेंशियल ईयर का जो टाइम था उससे कंपेयर किया। आईएमएफ की जो अभी हालिया रिपोर्ट आई है, उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान की जो जीडीपी ग्रोथ जो करंट फिस्कल ईयर के लिए उन्होंने प्रोजेक्ट की है, वो उनका अंदाज़ा है कि तकरीबन 4% हमारी जो है शरह नमू रहेगी, इकोनॉमिक ग्रोथ रहेगी। और उन्होंने कहा है कि इन्फ्लेशन जो है वो ज़्यादा रहेगा और करंट अकाउंट डेफिसिट भी जो है वो पिछले फिस्कल ईयर से ज़्यादा होगा। जो एवरेज 11.2% प्रोजेक्ट कर रहे हैं इन्फ्लेशन का इस साल, जो कि पिछले साल तकरीबन 8% था, 8.9% था, यानी कि तकरीबन 9% था इन्फ्लेशन। लेकिन अब आईएमएफ का और दीगर जो इदारे हैं उनका ख्याल है कि ये तकरीबन 11.2% पर जाकर जाएगा। और इसके साथ साथ उनका ख्याल है कि पाकिस्तान का जो करंट अकाउंट डेफिसिट है वो 5.3% ऑफ जीडीपी होगा, और वो पिछले साल से तकरीबन जो है वो 7% ज़्यादा होगा। और ये जो है प्रोजेक्शंस हैं, इन पर भी बात करेंगे। दूसरी जानिब हुकूमत ने अभी जो हाल ही में फ़िलहाल मियां शहबाज शरीफ साहब ने तेल की कीमतों में इजाफे की जो समरी उनको भेजी गई थी वो मुस्तरद कर दी, वापस कर दी है। और अब उनका ख्याल है कि अभी तो वो जो सब्सिडीज़ दी हैं पिछली हुकूमत ने, फौरी तौर पर उसको अगर हटाएं तो वो बहुत ज़्यादा बर्डन पड़ेगा आम आदमी का, आम आदमी के ऊपर। तो इसलिए वो अभी उनका शायद उस चीज़ की तरफ जाने का इरादा नहीं है। डॉलर जो है, जो पहले एकदम नीचे आया था, 180 से भी नीचे आ गया था, वो अब दोबारा 187 से ऊपर जा रहा है और ओपन मार्केट में। और जो इंटरबैंक है वो तकरीबन 185 रुपए के इर्द गिर्द है। मुश्किल हालात हैं, और ज़्यादातर जो आईएमएफ की प्रेडिक्शंस हैं, उनका यही ख्याल है कि अगर यूक्रेन वाला जो कॉन्फ्लिक्ट है अगर वो चलता रहा तो फिर शायद ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि बाकी ममालिक की इकोनॉमीज़ पर भी उसका गहरा असर पड़ेगा यकीनन, क्योंकि जो डॉलर्स, पेट्रो डॉलर्स हैं उसमें महंगाई आएगी और उसकी वजह से जो जोर है वो मईशत पर रहेगा, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि दीगर इकोनॉमीज़ के ऊपर भी। इन्हीं मामलात पर बात करने के लिए मेरे साथ इस्लामाबाद मौजूद हैं डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, माहिर माशियात हैं, तज्ज़ियाकार हैं। डॉक्टर साहब, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। और हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर आबिद सुलहरी साहब, वो सीनियर माहिर माशियात हैं और एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं SDPI के, वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और वो कुछ देर में हमें स्टूडियो में भी ज्वाइन कर लेंगे। डॉक्टर फ़र्रुख सलीम साहब, आईएमएफ की प्रेडिक्शंस के जो अभी मैंने आपको बताया है कि जी वो कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट है वो तकरीबन 4% ही रहेगी। हालांकि शौकत तरीन साहब कह रहे थे कि वो 5 से 6 के दरमियान 5% to 6% के दरमियान कहीं होवर करेगी। तो आपका क्या ख्याल है कि ये 4% भी हो पाएगी? क्योंकि जो हालात हमें बताए जा रहे हैं वो तो कह रहे हैं कि बहुत ही मुश्किल है। देखिए ज़मीर साहब, एक बहुत ही बुनियादी नुक्ता आपके सामने रखता हूँ कि मईशत और सियासत का एक गठजोड़ है, एक उसका बड़ा गहरा ताल्लुक है। इस वक्त आप देखिए कि एक बयानिया क्या दिया जा रहा है अपोजिशन की तरफ से। इमरान खान साहब ये कह रहे हैं कि वो 20 लाख अपने सपोर्टर्स को लेके इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने वाले हैं। फवाद चौधरी साहब कह रहे हैं कि सिविल अनरेस्ट का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया, और शेख रशीद साहब ने खाना जंगी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया।
اب ایک طرف نیریٹو یہ آ رہا ہے، بیانیہ آ رہا ہے خانہ جنگی کا، دوسری طرف ہم معیشت کی بات کرتے ہیں، تو یہ میرے ذہن میں بالکل کلیئر ہے کہ یہ دونوں چیزیں، یہ بیانیہ اور یہ معیشت، یہ دونوں اکٹھے زندہ نہیں رہ سکتے، ان دونوں میں سے ایک کو دفنانا پڑے گا۔ یا تو آپ اس بیانیے کو دفنائیں جو خانہ جنگی کا بیانیہ ہے، اور اگر اس کو نہیں دفنا پاتے تو پھر معیشت کو دفنا دیں، اس کے بغیر یہ گزارا نہیں چلتا۔ تو حکومت کچھ نہیں کر پائے گی؟ دیکھیے جب تک یہ سیاسی تو عدم بیانیہ استحکام اپوزیشن رہتا کا ہے، ہے جو اس وقت عمران خان صاحب کے پاس ہے، جب تک یہ سیاسی عدم استحکام رہتا ہے تو 100 سال کی معاشی تاریخ اس چیز کی گواہ ہے کہ کسی بھی ملک میں جہاں سیاسی عدم استحکام ہوگا اس کی معیشت جو ہے اس میں سٹیبلٹی نہیں آ پائے گی۔ یہ تو بنیادی نقطہ ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کی 74 سالہ معاشی تاریخ میں جو پی ٹی آئی والے بجٹری خسارہ چھوڑ کے جا رہے ہیں، جس کا آپ تھوڑی دیر پہلے ذکر کر رہے تھے، جب سال پورا ہوگا تو آپ دیکھیے گا کہ وہ 5,000 ارب سے کم نہیں ہوگا۔ 5 اور 6,000 ارب کے قریب کا پاکستان کا بلند ترین بجٹری خسارہ آپ دیکھیں گے، مطلب روپیز 5 ٹریلین سے بھی 5 ٹریلین روپیز سے بھی سرپاس کرے گا اس کو۔ آپ دیکھیے گا کہ دوسرا جو پاکستان کی تاریخ کا 74 سالہ معاشی تاریخ کا سب سے بڑا تجارتی خسارہ، میرا تخمینہ یہ ہے کہ 45 ارب ڈالر اور 50 ارب ڈالر کے درمیان تجارتی خسارہ ہوگا۔ یہ دونوں خسارے میں نے کبھی اپنے کریئر میں پاکستان کے، یا آپ پڑھ لیں تو 74 سالہ معاشی تاریخ میں نہیں نظر آئے۔ یہ اتنے بڑے چیلنجز ہیں، اور سیاستدان جو ہیں وہ اپنی سیاسی گیمز کھیل رہے ہیں عدم استحکام پھیلانے کی، تو یہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں چل سکتی۔ نہیں تو ابھی جس طرح کہا گیا تھا کہ جی یہ کہہ رہے ہیں کہ جی اس میں سب سے بڑا فیکٹر جو ہے وہ یہی تھا کہ جو سبسڈیز دی گئیں جس کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوا، تو مجھے یاد پڑتا ہے عمران خان صاحب نے بھی شاید ایک جگہ پہ کہا تھا، اور شوکت ترین صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہمارے پاس کوشن تھا تو ہم نے یہ سبسڈیز دی ہیں، ریونیو اتنا ہم نے جنریٹ کر لیا تھا۔ تو اب پھر اس کے باوجود اگر اتنا بڑا بجٹ ڈیفیسٹ ہو رہا ہے تو اس کی بڑی وجہ تو یہی بتائی جا رہی ہے کہ جناب یہ جو سبسڈیز دی گئی ہیں اس کی وجہ سے ہوا۔ دیکھیے جو آئی ایم ایف کی سٹیٹمنٹ جاری کی گئی ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ ریورس ان فنڈڈ سبسڈیز، صحیح، یہ کوٹیشن میں آپ کو بتا رہا ہوں، ریورس ان فنڈڈ سبسڈیز، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی سبسڈیز آر ان فنڈڈ، ان کے لیے پیسہ بجٹ میں نہیں ہے، یہ ان فنڈڈ ہیں، چاہے حکومت جو مرضی کہتی رہے۔ دیکھیے آپ نے دو چیزوں کا آپ نے دو ٹرمز استعمال کی، آپ نے کہا بجٹری خسارہ اور پھر آپ نے کہا سبسڈیز۔ دیکھیے اگر آپ کا 5,000 ارب کا بجٹری خسارہ ہونے چلا ہے تو آپ کے پاس گنجائش کہاں ہے سبسڈی دینے کی؟ آپ تو پہلے سے نقصان کر رہے ہیں، تو دیر از نو فنڈنگ اویلیبل فار دس سبسڈی۔ یہ تقریباً 3 ارب روپیہ روزانہ کا نقصان ہے خزانے کو، روزانہ کی بنیاد پہ۔ فائنینس بالکل آپ صحیح بتا رہے ہیں، فائنینس منسٹری کے جو سٹیٹسٹکس ہیں اس کے مطابق انہوں نے کہا ہے کہ 575 ارب روپے کی سبسڈیز ابھی تک دی جا چکی ہیں، جو کہ 183% زیادہ ہیں کمپیئرڈ پیریڈ آف دا لاسٹ فسکل ایئر۔ تو اٹ ڈزنٹ میک سینس، آپ نقصان کر رہے ہیں، آپ کی جیب میں نیگیٹو ہے، آپ 5,000 ارب کا آلریڈی بجٹری خسارہ دکھا رہے ہیں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے پاس فنڈنگ موجودہ حکومت کا یہ پولیٹیکل ڈیسیژن ہے، پھر اس کو کنٹینیو کرنا۔ یہ آپ کی بات بڑی زبردست ہے۔ دیکھیے فروری کی 28 تاریخ کو جو وزیر اعظم، سابقہ وزیر اعظم نے فیصلہ کیا تھا 10 روپے سبسڈی دینے کا، وہ بھی معاشی نہیں تھا، وہ بھی سیاسی تھا، اور اب وزیر اعظم شہباز شریف صاحب کو جو فیصلہ ہے سبسڈی نہ واپس لینے کا، یہ بھی معاشی نہیں ہے، سیاسی۔ 96 ارب روپے ایسٹیمیٹڈ ہے پر منتھ یہ سبسڈی۔ جی میں آپ کو بتا رہا ہوں 3 ارب روزانہ کا اور تقریباً 96 ارب ماہانہ، اور اگر 3 مہینے اس کو آپ کنٹینیو کرتے ہیں، اور ابھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ عالمی مارکیٹ جو ہے وہ کیا ہوگی، اگر وہ اور اوپر چلی جاتی ہے تو پھر یہ خسارہ آپ کا اور بڑھ جائے گا، خسارہ اور بڑھ جائے گا۔ میں چاہوں گا اس موقع پر ڈاکٹر عابد سلیری صاحب سے بھی انپٹ لے لی جائے۔ ڈاکٹر صاحب، آئی ایم ایف کی لیٹسٹ فورکاسٹ بالکل آپ کے سامنے سے گزری ہوں گی، آپ نے دیکھی ہوں گی۔ آئی ایم ایف کے ساتھ دوبارہ معاملات جو اس وقت چل رہے ہیں وہ بھی آپ کو معلوم ہیں۔ یہ کس طرح موجودہ حکومت جو ہے وہ اس سبسڈی کو کنٹینیو کر سکے گی، اور جس طرح کہا جا رہا ہے کہ تقریباً 90 سے 96-95 ارب روپیہ مہینے کا لگ جائے گا ان سبسڈیز کو اگر کنٹینیو کرتے ہیں، تو پھر بجٹ ڈیفیسٹ کس طرح کنٹرول کریں گے، مینج کیسے کریں گے، اور پھر بجٹ اگلے 1 مہینے کے بعد بجٹ آنا ہے۔
دیکھیے پہلی چیز تو یہ ہے کہ فرق صاحب کی بات سے میں اتفاق کرتا ہوں کہ سبسڈیز جو ہیں دے آر پولیٹیکل نیچر، اور ظاہر کہ فرسٹ مئی کو جب سیکنڈ حکومت رسک نہیں لے سکتی تھی فیصلہ اس کے لیے اس کو سبسڈی رکھا جائے. نہیں کہ یہ پیسے کہاں سے آئیں گے، اصل ایشو یہ ہے کہ اس کی وجہ سے آئی ایم ایف کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے تھے وہ مزید تعطل کا شکار ہو جائیں گے. ابھی مفتاح اسماعیل صاحب جو بات چیت کر کے آئے تھے واشنگٹن میں، اس کے مطابق سبسڈی واپس لینا تھی، جو کہ میں نے کہا کہ عید کے موقع پہ سبسڈی واپس لینا جو ہے وہ آپشن نہیں تھا حکومت کے پاس. تو اب مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو پروگرام جس کی ریوائول کی بات ہو رہی تھی اس میں پرائر ایکشن بن جائے گا کہ جو بجٹ ہے حکومت کو جو کہ جون کے لیے پریزنٹ کرنا ہوگا اس کے نمبر سارے شیئر کرنا پڑیں گے. اور صحیح. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب، آپ کی اسی بات سے میں کروں گا، لیکن ابھی مجھے کہا جا رہا ہے کہ بریک کے بعد آپ اسی بات کو ذرا کنٹینیو کریے گا اور ہمیں تفصیل سے بتائیے گا کہ پھر آپشنز کیا رہ جائیں گی. چلیں، اگر کہا جا رہا ہے کہ مئی کی 15 تاریخ کے بعد شاید دوبارہ بڑھا دیں تیل کی اور ڈیزل کی قیمتیں، اور ڈیزل تو ناپید ہوتا جا رہا ہے، مل ہی نہیں رہا، پتہ نہیں ڈیزل کہاں کھو گیا ہے، تو اس پر بھی بات کریں گے. لیکن ابھی وقت ہوا ناظرین بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب نے ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کر لیا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا، آپ اسٹوڈیو آ گئے، زیادہ مہربانی ہے آپ کی. آئی ایم ایف کا خیال ہے کہ پاکستان کو کرنٹ اکاؤنٹ جو ڈیفیسٹ ہے اس کو بہت جلد فوری کنٹرول میں لانا پڑے گا، جو کہ ان کے مطابق اس وقت 9 مہینے میں 13.20 ارب ڈالر ہے. تو یہ تو چیلنجز تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور کیا مینج کیسے کر پائیں گے؟ ازمیر، اس سے پہلے اگر میں اپنا جو بریک پہ جانے سے پہلے جو میں بات کر رہا تھا کہ یہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا، اس کی فنانشیل کاسٹ تو اپنی جگہ، لیکن اس کی آئی ایم ایف کے ساتھ جو گڈ ول کاسٹ ہے وہ بھی افیکٹ ہوگی، چونکہ ابھی مفتاح اسماعیل صاحب واشنگٹن میں یہی یقین دہانی کرا کے آئے تھے کہ جی جاتے ہی یہ سارے جو سبسڈیز ہیں انفنڈڈ سبسڈیز ان کو رول بیک کر دیا جائے گا. اب حکومت نے سیاسی طور پہ ایک درست فیصلہ کیا، ورنہ عید والے دن آج ایک چل رہا ہوتا ہے کہ جی عید کا تحفہ حکومت نے پیٹرول بم گرا دیا، تو وہ ان کی اپنی سیاسی مجبوری. لیکن اب جو میں دیکھ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ غالباً یہ جو اب اگلے مالی سال کا بجٹ ہے اس کے نمبرز، اس کے سارا فریم ورک، یہ ایک پرائر ایکشن کنڈیشن بن جائے گا کہ اب یہ جو ریویو کو ریزیوم کرنے سے پہلے حکومت جو ہے یہ سارے نمبر شیئر کرے، اور تب جا کے آپ کا 7th ریویو جو ہے وہ ریزیوم ہوگا، اور اس کے بعد پھر ٹرانچ آئے گی. اور اس کے بعد ٹرانچ آئے گی. چونکہ آئی ایم ایف کو اب یہ پتہ چل گیا کہ حکومت کی سیاسی مجبوریاں ہیں، یعنی اس کی بھلے انٹینٹ بہت اچھی ہو. سٹاف لیول ایگریمنٹ تقریباً 15 مئی تک جو ہے وہ اس کے لیے یہ یعنی اگر یہ 1 مئی والا جو قیمتیں بڑھانے والا تھا اگر یہ ہو جاتا تو 15 مئی کو شاید کنکلوڈ ہو جاتا. اب میں یہ دیکھ رہا ہوں کہ شاید 15 مئی کو شروع ہوگا. 15 مئی کو ہاں، یہ ابھی لمبا جائے گا. حکومت سے پرائر ایکشن جو ہے، اور اسپیشلی جو بجٹ ہے اگلے سال کا، اس میں ریونیو بڑھانے کے لیے ٹیکسز کہاں مفتاح صاحب تو کہہ رہے تھے کہ انہوں نے پتہ نہیں یہ ٹرانس کی بھی انہانسمنٹ وہ انہوں نے ریکویسٹ کی ہوئی ہے، لیکن ظاہر ہے یہ سارا کچھ پاکستان کے کنڈکٹ کو دیکھ کے دیگر ہمارے دوست ممالک کچھ اس وقت ہیں کچھ ولنگ. میرا خیال ہے کہ ابھی جب پرائم منسٹر کا یہ جو دورہ سعودی عرب جو کہ ابھی کنکلوڈ ہوا ہے، تو آپ دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا نکلتا ہے. کیا جو ڈیفرڈ پیمنٹ پہ جو آئل ہے وہ فوری طور پہ سپلائی شروع ہو جائے گی، جو رول اوور تھا جو ڈپازٹس کا اس کو دیکھنا ہے. تو اس وقت ایک شارٹ ٹرم پہ بیلنس آف پیمنٹ کا کرائسس تو ہے، لیکن اس کو میں کوئی بہت سیریس ہوتا ہوا نہیں دیکھ رہا ہوں فی الحال اس مالی سال کے لیے، چونکہ آپ کے پاس کو $5 بلین کے قریب امیڈیٹ آ جائیں گے جون سے پہلے کوئی $2.5 ارب جو ہیں وہ چائنا سے ڈپازٹ رول اوور ہو جائیں گے. اسی طریقے سے سعودی عرب، اور اگر آپ کو $1 ارب جو ہے وہ آئی ایم ایف کی ٹرانچ جون سے پہلے مل جاتی ہے تو کم از کم یہ والا مالی سال جو ہے یہ تو نکل جائے گا. اگلا مالی سال بڑا ٹف ہے، چونکہ اگلے مالی سال میں جو اس وقت تک کے ایکسٹرنل نمبر ہیں اسسٹنس کے وہ تقریباً $35 بلین کے ہیں.
तो 35 अरब डॉलर को आपको इस्तेमाल करना होगा, बंदोबस्त करना होगा, जिसमें डेट सर्विसिंग भी है। सारा कुछ उसमें आ जाएगा। तो 22-23 के लिए अगर आपको 35 बिलियन डॉलर का अरेंजमेंट करना है तो डेट इज़ अ टफ सिचुएशन। दैट वुड बी अ टफ डिसीजन। डॉक्टर फारूक सलीम साहब, हम जनरेट कर सकेंगे इतना रेवेन्यू भी, मतलब चलें कुछ ना कुछ कहीं से थोड़ा सा लोकल अब जनरेट कर सकेंगे रेवेन्यू? देखिए क्योंकि पहले इस हुकूमत का तो खासा है ना, मतलब PMLN तो बिजनेस फ्रेंडली, ताजर फ्रेंडली, तो ये तो कोई एक्स्ट्रा मतलब टैक्सेशन भी नहीं डालेंगे, बर्डन नहीं करेंगे, कोई टैक्स रेट्स भी नहीं बढ़ाएंगे, तो फिर हम कहाँ से मैनेज करेंगे? सर मुझे तो नंबर्स बहुत मुश्किल लग रहे हैं, इस माली साल के लिए भी बहुत मुश्किल लग रहे हैं। और उसकी वजह यह है कि बिटवीन नाउ एंड द नेक्स्ट बजट, अगर जून में बजट आता है तो तकरीबन 9 अरब डॉलर चाहिए। 9 अरब डॉलर, 3 या 4 अरब हमने कर्जाजात वापस करने हैं, 5 या 6 अरब का करंट अकाउंट का डेफिसिट होगा। ये कहाँ से आएंगे? हमने देखा कि सऊदी अरेबिया ने लास्ट टाइम जब हमें पैसे दिए थे तो उसने IMF की शर्त साथ में रखी थी, अगर आपको याद हो। बिल्कुल से। और फिर हमें वो लास्ट मोमेंट पे $1 बिलियन चाइना से लेके सऊदी अरेबिया को वापस भी करना पड़ा था। पिछली दफ़ा PTI की हुकूमत के दौरान तो उनकी शराइत बड़ी टफ थी। अब उम्मीद ये लगाए बैठे हैं हम कि शायद नई हुकूमत के दौर में वो कंडीशन इतनी टफ ना हो। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उम्मीद जो है वो हिकमत अमली नहीं होती, मतलब होप इज़ नॉट अ प्लान। यहाँ पे 22 करोड़ पाकिस्तानियों के फ्यूचर का मामला है और हम उम्मीद पे नहीं चल सके, हमें कुछ ठोस किस्म की हिकमत अमली चाहिए होगी। ये सारे इकदामात जो पिछली हुकूमत ने लिए, उसके बावजूद शौकत तरीन साहब कह रहे थे कि हमें शायद 2022-23 में IMF की ज़रूरत नहीं रहेगी, 6% हम ग्रोथ पे चले जाएंगे। वो किस बेस पे थी ये सारी कहानियाँ, जब आप मतलब वो कह रहे थे कि जी हमने ये सब्सिडीज़ दी हैं क्योंकि हमारा रेवेन्यू ग्रोथ अच्छा हो गया, तो अब ये बिल्कुल एकदम वर्का बदल कैसे जाता है? ये PTI को एक तो बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है और वो ये जाता है कि वो प्रोपेगेंडा बहुत खूबसूरत करते हैं, यानी कि ऑन द ग्राउंड कुछ हो रहा हो या ना हो रहा हो, उनकी वो सोशल मीडिया टीम्स वो झूठ बोलते हैं, उसके बाद उसको रिपीट करवाते हैं 100 दफ़ा और इस उम्मीद में बैठ जाते हैं कि शायद अब वो लोग सच जानने लगेंगे और फिर उस झूठ को वायरल करना। ये तीनों काम जो हैं ये PTI ने 4 साल बड़ी खूबसूरती से किए हैं। ऑन द ग्राउंड कुछ भी नहीं हुआ। मैं आपको बता रहा हूँ कि ऑन द ग्राउंड 4 साल के बाद नतीजा ये है कि पाकिस्तान की माशी तारीख का बुलंद तरीन बजट डेफिसिट होने चला है और पाकिस्तान की तारीख का बुलंद तरीन तजारती खसारा होने चला है। अब बातें आप जो मर्जी बना लें। अभी तकरीबन हो चुका हुआ है खसारा जो है वो तकरीबन 35-35.5 मिलियन डॉलर्स तो हो चुका, बिलियन 35 बिलियन डॉलर्स। तो ये आपके पास खसारा है जुलाई से मार्च तक का, इस 9 महीने का। 9 महीने तो इसको आप अगर साल पे डिवाइड कर ले, साल पे ले जाएं वो तो ये 45-50 बिलियन साहब और मिफ्ता साहब कह रहे हैं कि इसको तो हम टर्न अराउंड करने की कोशिश करेंगे, ऑफ कोर्स नॉट लाइक इन 3 महीने में, लेकिन ये है कि इसको कम। देखिए ये नंबर्स आर वेरी डिफिकल्ट और मुझे लास्ट ईयर जब मैं श्रीलंका को पढ़ रहा था तो दो जो वही इशारे जो पाकिस्तान में नज़र आते हैं, वहाँ पे सियासी अदम इस्तेहकाम, यानी कि लड़ रहे थे सब लोग सियासतदान आपस में, और उनके सेंट्रल बैंक के जो ज़खायर हैं वो बड़ी तेज़ी से गिर रहे थे। आज पाकिस्तान में वही चीज़ नज़र आ रही है, सियासी अदम इस्तेहकाम तकरीबन अरूज पे जा रहा है। ईद के बाद हमें पता नहीं कि क्या होने वाला है, कितनी गैर यकीनी की फ़ज़ा है। और जिस तेज़ी से आप अंदाज़ा कीजिए, सिर्फ मार्च के महीने में 5 अरब डॉलर के ज़खायर स्टेट बैंक के कम हुए हैं, यानी कि अगस्त 2021 में। इट मींस कि देवर एक्सपोर्ट्स पे ज़्यादा जोर रहा और इंपोर्ट्स बिल्कुल नहीं हुए। यही वजह हो सकती है ना, वरना और कोई लोग वैसे निकाल के तो नहीं खा। हमारे पास 20 बिलियन डॉलर था अगस्त 2021 में, आज हम 10.5 पे बैठे हैं, आधे रह गए कि बिलियन 2 बिलियन डॉलर जो पिछले हफ्ते का। इट्स गुड फॉर द फंडिंग ऑफ कितने अरसे की इंपोर्ट्स के लिए? ये 6 या 7 हफ्ते से ज़्यादा की इंपोर्ट नहीं हो सकती। और अगर आप और इसमें फ्यूल भी है, मतलब जी इसमें सब कुछ शामिल है, लेकिन इसमें आप अगर गौर से देखें तो बहुत सारे कर्जाजात जो हमने सऊदी अरेबिया से लिए थे, जो हमने चीन से लिए थे, जो IMF का पैसा पड़ा हुआ है, उन ममालिक को तो हमने कहा था कि हम ये टच नहीं करेंगे, ये सिर्फ हम अपने पास डिपॉजिट रखना चाहते हैं। तो 10.5 अरब जो आज स्टेट बैंक हमें बता रहा है, उसमें ये सारे कर्जाजात जो हैं वो शामिल हैं। डॉक्टर आबिद सुलैही साहब, ट्रेड डेफिसिट की भी बात हो रही है,
کہاں سے مینج کہاں سے کریں گے؟ ڈالر کو اریسٹ کر سکیں گے، روک سکیں گے؟ یہاں پہ تھوڑا سا اگین میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بسادہ احترام تھوڑا سا چیزوں کا کانٹیکسٹ ہمیں دیکھنا پڑے گا. کانٹیکسٹ یہ ہے کہ اس وقت آئل پرائسز جو ہے پچھلے سال کی نسبت اس کے اگر آپ امپورٹ کے نمبرز دیکھیں تو ڈبل ہے. والیوم سیم ہے لیکن جو ویلیو ہے وہ ڈبل ہو چکی ہے انرجی کی. اسی طریقے سے اگر آپ وہ کوکنگ آئل کو دیکھتے ہیں، آپ باقی کموڈیٹیز کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ رشیا یوکرین وار کے بعد جو ایک انسرٹینٹی، یعنی ایک تو ہمارے ڈومیسٹک انسرٹینٹی ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن جو آپ کی ایکسٹرنل انسرٹینٹی ہے اس نے بھی آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو بہت برے طریقے سے متاثر کیا. اگر آپ انہی نمبرز کو دیکھ لیں اور اس میں سے آپ جو انرجی کی نمبرز ہیں وہ نکال دیں تو کوئی بہت بری کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہیں ہے. اب ہوا یہاں پہ یہ ہے کہ پچھلی حکومت کا بھی پولیٹیکل کمپلشنز کی وجہ سے ریلیف پیکیج اور اس حکومت کا بھی اس کو رول بیک نہ کرنا، اس کے نتیجے میں فسکل ڈیفیسٹ اپنی جگہ لیکن کنزمپشن سلو نہیں ہوئی. یعنی مجھے اور اگر آپ کو پیٹرول اگر جو ہے وہ سیم ریٹ پہ مل رہا ہے اور پوری دنیا میں وہ ڈبل ہو گئی ہیں اس کی قیمتیں، تو کنزمپشن تو اس کی جو ہے وہ سلو نہیں ہوئی. جب کنزمپشن سلو نہیں ہوئی تو آپ کی امپورٹ جو ہے وہ کم نہیں ہوگی. ظاہر ہے کہ امپورٹ اسی طرح حساب سے بڑھ رہی ہے اور جس کی وجہ سے آپ کا تجارتی خسارہ جو ہے وہ بڑھنے جا رہا ہے. ایل این جی کی قیمتیں تو گری ہیں LNG مطلب دیکھیے اسپاٹ مارکیٹ میں تو اب آپ کو LNG مل ہی نہیں رہی ہے نا. اسپاٹ مارکیٹ میں تو ہمارے جو فکس ٹرم سپلائر تھے گنوور اور ENV انہوں نے ڈیفالٹ کیا اور اب پھر ڈیفالٹ کیا اور حکومت جو ہے نئی حکومت اس نے کوئی $30-32 MMBTU پہ LNG کا بندوبست کی ہے. یورپ میں رشیا یوکرین اگین اسی وار کی وجہ سے یورپ پوری جو سپلائر ہے وہاں سے LNG ڈراپ کیے جا رہا ہے، ہیج کر رہا ہے، اس کو سٹور کر رہا ہے. تو یہ ایک عالمی جو اس وقت سچویشن ہے یہ بھی افیکٹ کر رہی ہے. جو دوسرے نمبرز کی جب ہم بات کرتے ہیں فسکل ڈیفیسٹ کی، تو ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ GDP کی شرح کے حساب سے کیا ہے. تو گو کے نمبر وہ 5 ٹریلین ہے لیکن اسی حساب سے آپ کی GDP بھی بڑھی ہے. تو اگر آپ GDP کا پرسنٹیج دیکھیں گے تو میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ اگر آپ 4 ہے اور آپ اس کو لیٹ سے اس کو 6% تک ہو جائے. پچھلی حکومت جانے والی شوکت ترین صاحب کہہ رہے تھے کہ اٹ وڈ بی سم ویئر بٹوین 5 and 6%. تو ابھی بھی آپ دیکھیے نا کہ 5 and 6 ہی ہوگا. اگر 4% میں GDP گروتھ کی بات نہیں کر رہا، میں فسکل ڈیفیسٹ جو ہے اس کو 5 ٹریلین روپے نہ گنے. فسکل ڈیفیسٹ کو یوں دیکھیں کہ آپ کی GDP کا کتنے پرسنٹیج ہے. تو GDP کے پرسنٹیج کے لحاظ سے وہ زیادہ نہیں ہے، بہت برا نہیں ہے کیونکہ آپ کی GDP کا سائز جو ہے وہ بھی ایکسپینڈ کر چکا ہے. تو ہمیں دیکھنا ہوگا کہ پرسنٹیج ٹرمز میں وہ کتنا جاتا ہے. اور جو فائنل جو میں بات کرنا چاہ رہا تھا اگلے بجٹ پہ آتے ہوئے ریونیو پہ، اس وقت حکومت کے لیے جو پرابلم ہے کہ اگر ہم کنزمپشن روکنے کے لیے امپورٹس کو ریسٹرکٹ کرتے ہیں یا ٹریڈ ڈیفیسٹ کو روکنے کے لیے امپورٹ کو ریسٹرکٹ کرتے ہیں، تو آپ دیکھیے گا FBR کا ریونیو ایک دم سے گر جائے گا. 40% تو آپ کا FBR کا ریونیو امپورٹ کی سطح پہ. بالکل. ویسے یہ ڈیوٹیز کے حوالے سے آپ نے صحیح اشارہ کیا، اس پر بھی مزید بات کریں گے کہ ریشنلائزیشن کرنی پڑے گی امپورٹ ڈیوٹی کے سٹرکچر میں بھی. اور کچھ نہیں تو جو اس وقت ہاؤس ہولڈ چیز ہے موبائل فون، جس پر کہا جا رہا ہے کہ جناب بہت زیادہ ڈیوٹی لی جا رہی ہے اور اس کی وجہ سے ریونیو میں بہت کمی آئی ہے جب سے ڈیوٹی اس پر بڑھائی گئی ہے. کیونکہ اگر ڈیوٹی کم کر دیں گے تو شاید جو ریونیو جنریشن کسٹمز ڈیوٹی میں وہ اضافہ ہو جائے گا. لیکن اب دیکھتے ہیں کہ آنے والے بجٹ میں سارا بھی بڑھ جائے گا. چلیں یہ بھی ہے، بالکل صحیح ہے، لیکن اس پر بھی بات کرتے ہیں. ناظرین وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب نے ہمیں اسٹوڈیو میں جوائن کر لیا ہے. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا، آپ اسٹوڈیو آ گئے، زیادہ مہربانی ہے آپ کی. IMF کا خیال ہے کہ پاکستان کو کرنٹ اکاؤنٹ جو ڈیفیسٹ ہے اس کو بہت جلد فوری کنٹرول میں لانا پڑے گا، جو کہ ان کے مطابق اس وقت 9 مہینے میں $13.20 ارب ہے. تو یہ تو چیلنجز تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں، اور کیا مینج کیسے کر پائیں گے؟ ضمیر اس سے پہلے اگر میں اپنا جو بریک پہ جانے سے پہلے جو میں بات کر رہا تھا کہ یہ جو پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا، اس کی فنانشیل کاسٹ تو اپنی جگہ، لیکن اس کی IMF کے ساتھ جو گڈ ول کاسٹ ہے وہ بھی افیکٹ ہوگی. چونکہ ابھی مفتاح اسماعیل صاحب واشنگٹن میں یہی یقین دہانی کرا کے آئے تھے کہ جی جاتے ہی یہ سارے جو سبسڈیز ہیں انفنڈڈ سبسڈیز ان کو رول بیک کر دیا جائے گا. اب حکومت نے سیاسی طور پہ ایک درست فیصلہ کیا.
वरना ईद वाले दिन आज एक चल रहा होता है कि जी ईद का तोहफा हुकूमत ने पेट्रोल बम गिरा दिया, तो वो उनकी अपनी सियासी मजबूरी। लेकिन अब जो मैं देख रहा हूँ वो ये है कि गालिबन ये जो अब अगले माली साल का बजट है उसके नंबर्स, उसके सारा फ्रेमवर्क, ये एक प्रायर एक्शन कंडीशन बन जाएगा कि अब ये जो रिव्यू को रिज्यूम करने से पहले हुकूमत जो है ये सारे नंबर्स शेयर करे और तब जाके आपका 7th रिव्यू जो है वो रिज्यूम होगा और उसके बाद फिर ट्रांच आएगी। और उसके बाद ट्रांच आएगी, चूँकि IMF को अब ये पता चल गया कि हुकूमत की सियासी मजबूरियाँ हैं, यानी उसकी भले इंटेंट बहुत अच्छी हो। स्टाफ लेवल एग्रीमेंट तकरीबन 15 मई तक जो है लेकिन वो उसके लिए ये यानी अगर ये 1 मई वाला जो कीमतें बढ़ाने वाला था अगर ये हो जाता तो 15 मई को शायद कंक्लूड हो जाता। अब मैं ये देख रहा हूँ कि शायद 15 मई को शुरू होगा, 15 मई को शुरू हाँ, होगा। ये अभी लंबा जाएगा। हुकूमत से प्रायर एक्शन जो है और स्पेशली जो बजट है अगले साल का उसमें रेवेन्यू बढ़ाने के लिए टैक्सेस कहाँ मिफ्ता साहब तो कह रहे थे कि उन्होंने पता नहीं ये ट्रांस की भी एनहांसमेंट वो उन्होंने रिक्वेस्ट की हुई है, लेकिन जाहिर है ये सारा कुछ पाकिस्तान के कंडक्ट को देख तो के ही। दीगर हमारे दोस्त ममालिक कुछ इस वक्त हैं कुछ विलिंग? मेरा ख्याल है कि अभी जब प्राइम मिनिस्टर का ये जो दौरा सऊदी अरब जो कि अभी कंक्लूड हुआ है, तो आप देखते हैं कि इसमें क्या निकलता है। क्या जो डेफर्ड पेमेंट पे जो ऑयल है वो फौरी तौर पे सप्लाई शुरू हो जाएगी, जो रोल ओवर था जो डिपॉजिट्स का उसको देखना है। तो इस वक्त एक शॉर्ट टर्म पे बैलेंस ऑफ पेमेंट का क्राइसिस तो है, लेकिन उसको मैं कोई बहुत सीरियस होता हुआ नहीं देख रहा हूँ फ़िलहाल इस माली साल के लिए, क्योंकि आपके पास को $5 बिलियन के करीब इमीडिएट आ जाएंगे जून से पहले को $2.5 अरब जो है वो चाइना से डिपॉजिट रोल ओवर हो जाएंगे। इसी तरीके से सऊदी अरब, और अगर आपको $1 अरब जो है वो IMF की ट्रांच जून से पहले मिल जाती है तो कम से कम ये वाला माली साल जो है ये तो निकल जाएगा। अगला माली साल बड़ा टफ है, क्योंकि अगले माली साल में जो इस वक्त तक के एक्सटर्नल नंबर हैं असिस्टेंट्स के वो तकरीबन $35 बिलियन के हैं। तो $35 अरब को आपको एहतमाम करना होगा, बंदोबस्त करना होगा, जिसमें डेट सर्विसिंग भी है, सारा कुछ उसमें आ जाएगा। तो 22-23 के लिए अगर आपको $35 बिलियन का अरेंजमेंट करना है तो डेट इज़ अ टफ सिचुएशन। दैट वुड बी अ टफ डिसीजन। डॉक्टर फारूक सलीम साहब, हम जनरेट कर सकेंगे इतना रेवेन्यू भी, मतलब चलें कुछ ना कुछ कहीं से थोड़ा सा लोकल अब जनरेट कर सकेंगे रेवेन्यू? देखिए क्योंकि इस हुकूमत का तो खासा है ना, मतलब PMLN तो बिजनेस फ्रेंडली, ताजर फ्रेंडली, तो ये तो कोई एक्स्ट्रा मतलब टैक्सेशन भी नहीं डालेंगे, बर्डन नहीं करेंगे, कोई टैक्स रेट्स भी नहीं बढ़ाएंगे, तो फिर हम कहाँ से मैनेज करेंगे? सर मुझे तो नंबर्स बहुत मुश्किल लग रहे हैं, इस माली साल के लिए भी बहुत मुश्किल लग रहे हैं। और उसकी वजह यह है कि बिटवीन नाउ एंड द नेक्स्ट बजट, अगर जून में बजट आता है तो तकरीबन $9 अरब चाहिए। $9 अरब, 3 या 4 अरब हमने कर्जाजात वापस करने हैं, 5 या 6 अरब का करंट अकाउंट का डेफिसिट होगा। ये कहाँ से आएंगे? हमने देखा कि सऊदी अरेबिया ने लास्ट टाइम जब हमें पैसे दिए थे तो उसने IMF की शर्त साथ में रखी थी, अगर आपको याद हो। बिल्कुल सही। और फिर हमें वो लास्ट मोमेंट पे $1 बिलियन चाइना से लेके सऊदी अरेबिया को वापस भी करना पड़ा था। पिछली दफ़ा PTI की हुकूमत के दौरान तो उनकी शराइत बड़ी टफ थी। अब उम्मीद ये लगाए बैठे हैं हम कि शायद नई हुकूमत के दौर में वो कंडीशन इतनी टफ ना हो, लेकिन प्रॉब्लम ये है कि उम्मीद जो है वो हिकमत अमली नहीं होती, मतलब होप इज़ नॉट अ प्लान। यहाँ पे 22 करोड़ पाकिस्तानियों के फ्यूचर का मामला है और हम उम्मीद पे नहीं चल सकते, हमें कोई ठोस किस्म की हिकमत अमली चाहिए होगी। ये सारे इक़दामात जो पिछली हुकूमत ने लिए, उसके बावजूद शौकत तरीन साहब कह रहे थे कि हमें शायद 2022-23 में IMF की ज़रूरत नहीं रहेगी, 6% हम ग्रोथ पे चले जाएंगे। वो किस बेस पे थी ये सारी कहानियाँ, जब आप मतलब वो कह रहे थे कि जी हमने ये सब्सिडीज़ दी हैं क्योंकि हमारा रेवेन्यू ग्रोथ अच्छा हो गया, तो अब ये बिल्कुल एकदम वर्का बदल कैसे जाता है? देखिए PTI को एक तो बहुत बड़ा क्रेडिट जाता है, और वो ये जाता है कि वो प्रोपेगेंडा बहुत खूबसूरत करते हैं, यानी कि ऑन द ग्राउंड कुछ हो रहा हो या ना हो रहा हो, उनकी वो सोशल मीडिया टीम्स वो झूठ बोलते हैं, उसके बाद उसको रिपीट करवाते हैं 100 दफ़ा, और इस उम्मीद में बैठ जाते हैं कि शायद अब वो लोग सच जानने लगेंगे, और फिर उस झूठ को वायरल करना। ये तीनों काम जो हैं ये PTI ने 4 साल बड़ी खूबसूरती से किए हैं।
آن دا گراؤنڈ کچھ بھی نہیں ہوا. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آن دا گراؤنڈ 4 سال کے بعد نتیجہ یہ ہے کہ پاکستان کی معاشی تاریخ کا بلند ترین بجٹ ڈیفیسٹ ہونے چلا ہے اور پاکستان کی تاریخ کا بلند ترین تجارتی خسارہ ہونے چلا ہے. اب باتیں آپ جو مرضی بنا لیں. ابھی تقریباً ہو چکا ہوا ہے خسارہ جو ہے وہ تقریباً 35 ملین ڈالرز تو ہو چکا. بلین 35 بلین ڈالرز. تو یہ آپ کے پاس خسارہ ہے جولائی سے مارچ تک کا، اس 9 مہینے کا. 9 مہینے تو اس کو آپ اگر سال پہ ڈیوائڈ کر لیں، سال پہ لے جائیں تو یہ 45-50 بلین صاحب اور مفتا صاحب کہہ رہے ہیں کہ اس کو تو ہم ٹرن اراؤنڈ کرنے کی کوشش کریں گے. آف کورس ناٹ لائک یو نو 3 مہینے میں، لیکن یہ ہے کہ اس کو کم. دیکھیے یہ نمبرز آر ویری ڈیفیکلٹ. اور مجھے لاسٹ ایئر جب میں سری لنکا کو پڑھ رہا تھا تو جو وہی اشاریے جو پاکستان میں نظر آتے ہیں، وہاں پہ سیاسی عدم استحکام، یعنی کہ لڑ رہے تھے سب لوگ سیاستدان آپس میں، اور ان کے سینٹرل بینک کے جو ذخائر ہیں وہ بڑی تیزی سے گر رہے تھے. آج پاکستان میں وہی چیز نظر آ رہی ہے. سیاسی عدم استحکام تقریباً عروج پہ جا رہا ہے. عید کے بعد ہمیں پتہ نہیں کہ کیا ہونے والا ہے، کتنی غیر یقینی کی فضا ہے. اور جس تیزی سے آپ اندازہ کیجئے صرف مارچ کے مہینے میں 5 ارب ڈالر کے ذخائر اسٹیٹ بینک کے کم ہوئے ہیں، یعنی کہ اگست 2021 میں. اٹ مینس کہ دیور ایکسپورٹس پہ زیادہ زور رہا اور امپورٹس بالکل نہیں. یہی وجہ ہو سکتی ہے نا، ورنہ اور کوئی لوگ ویسے نکال کے تو نہیں کھا. ہمارے پاس 20 بلین ڈالر تھا اگست 2021 میں. آج ہم 10.5 پہ بیٹھے ہیں، آدھے رہ گئے. کہ بلین 2 بلین ڈالر جو پچھلے ہفتے اینڈ اٹس گڈ فار دی فنڈنگ آف کتنے عرصے کی امپورٹس کے لیے؟ یہ 6 یا 7 ہفتے سے زیادہ کی امپورٹ نہیں ہو سکتی. اور اگر آپ اس میں فیول بھی ہے، مطلب اس میں سب کچھ شامل ہے. لیکن اس میں آپ اگر غور سے دیکھیں تو بہت سارے قرضہ جات جو ہم نے سعودی عربیہ سے لیے تھے، جو ہم نے چین سے لیے تھے، جو IMF کا پیسہ پڑا ہوا ہے، ان ممالک کو تو ہم نے کہا تھا کہ ہم یہ ٹچ نہیں کریں گے، یہ صرف ہم اپنے پاس ڈپازٹ رکھنا چاہتے ہیں. تو 10.5 ارب جو آج اسٹیٹ بینک ہمیں بتا رہا ہے، اس میں یہ سارے قرضہ جات جو ہیں وہ شامل ہیں. ڈاکٹر عابد سلیری صاحب، ٹریڈ ڈیفیسٹ کی بھی بات ہو رہی ہے، کہاں سے مینیج کہاں سے کریں گے؟ ڈالر کو اریسٹ کر سکیں گے، روک سکیں گے؟ یہاں پہ تھوڑا سا اگین میرا خیال ہے کہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ بسادہ احترام تھوڑا سا چیزوں کا کانٹیکسٹ ہمیں دیکھنا پڑے گا. کانٹیکسٹ یہ ہے کہ اس وقت آئل پرائسز جو ہے پچھلے سال کی نسبت اس کی اگر آپ امپورٹ کے نمبرز دیکھیں تو ڈبل ہے. والیوم سیم ہے لیکن جو ویلیو ہے وہ ڈبل ہو چکی ہے انرجی کی. اسی طریقے سے اگر آپ وہ کوکنگ آئل کو دیکھتے ہیں، آپ باقی کموڈیٹیز کو دیکھتے ہیں، تو ہمیں یہ دیکھنا پڑے گا کہ رشیا یوکرین وار کے بعد جو ایک انسرٹینٹی، یعنی ایک تو ہمارے ڈومیسٹک انسرٹینٹی ہے وہ تو ہے ہی ہے، لیکن جو آپ کی ایکسٹرنل انسرٹینٹی ہے اس نے بھی آپ کے کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو بہت برے طریقے سے متاثر کیا. اگر آپ انہی نمبرز کو دیکھ لیں اور اس میں سے آپ جو انرجی کے نمبرز ہیں وہ نکال دیں تو کوئی بہت بری کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ نہیں ہے. اب ہوا یہاں پہ یہ ہے کہ پچھلی حکومت کا بھی پولیٹیکل کمپلشنز کی وجہ سے ریلیف پیکیج اور اس حکومت کا بھی اس کو رول بیک نہ کرنا، اس کے نتیجے میں فسکل ڈیفیسٹ اپنی جگہ لیکن کنزمپشن سلو نہیں ہوئی. یعنی مجھے اور اگر آپ کو پیٹرول اگر جو ہے وہ سیم ریٹ پہ مل رہا ہے اور پوری دنیا میں وہ ڈبل ہو گئی ہیں اس کی قیمتیں، تو کنزمپشن تو اس کی جو ہے وہ سلو نہیں ہوئی. جب کنزمپشن سلو نہیں ہوئی تو آپ کی امپورٹ جو ہے وہ کم نہیں ہوگی. ظاہر ہے کہ امپورٹ اسی حساب سے بڑھ رہی ہے اور جس کی وجہ سے آپ کا تجارتی خسارہ جو ہے وہ بڑھنے جا رہا ہے. LNG کی قیمتیں تو گری ہیں نہیں. LNG مطلب دیکھیے اسپاٹ مارکیٹ میں تو اب آپ کو LNG مل ہی نہیں رہی ہے نا. اسپاٹ مارکیٹ میں تو ہمارے جو فکس ٹرم سپلائر تھے گنوور اور ENV، انہوں نے ڈیفالٹ کیا اور اب پھر ڈیفالٹ کیا اور حکومت جو ہے نئی حکومت اس نے کوئی $30-32 MMBTU پہ LNG کا بندوبست کی ہے. یورپ میں رشیا یوکرین اگین اسی وار کی وجہ سے یورپ پوری جو سپلائر ہے وہاں سے LNG ڈراپ کیے جا رہا ہے، ہیج کر رہا ہے، اس کو سٹور کر رہا ہے. تو یہ ایک عالمی جو اس وقت سچویشن ہے یہ بھی افیکٹ کر رہی ہے. جو دوسرے نمبرز کی جب ہم بات کرتے ہیں فسکل ڈیفیسٹ کی، تو ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ وہ GDP کی شرح کے حساب سے کیا ہے. تو گو کے نمبر وہ 5 ٹریلین ہے لیکن اسی حساب سے آپ کی GDP بھی بڑھی ہے. تو اگر آپ GDP کا پرسنٹیج دیکھیں گے تو میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر آپ 4 ہے اور آپ اس کو لیٹ سے اس کو 6% تک ہو جائے. پچھلی حکومت جانے والی شوکت ترین صاحب کہہ رہے تھے کہ it would be somewhere between 5 and 6%. تو ابھی بھی آپ دیکھیے نا کہ 5 and 6 ہی ہوگا. اگر 4% میں GDP گروتھ کی بات نہیں کر رہا، میں فسکل ڈیفیسٹ جو ہے اس کو 5 ٹریلین روپے نہ گنے
फिस्कल डेफिसिट को यूं देखें कि आपकी जीडीपी का कितने परसेंटेज है। सही, तो जीडीपी के परसेंटेज के लिहाज से वो ज़्यादा नहीं है। को बहुत बुरा नहीं है, क्योंकि आपकी जीडीपी का साइज जो है वो भी एक्सपेंड कर चुका है। तो हमें देखना होगा कि परसेंटेज टर्म्स में वो कितना जाता है। और जो फाइनल जो मैं बात करना चाह रहा था अगले बजट पे आते हुए, रेवेन्यू पे इस वक्त हुकूमत के लिए जो प्रॉब्लम है कि अगर हम कंजम्पशन रोकने के लिए इंपोर्ट्स को रिस्ट्रिक्ट करते हैं या ट्रेड डेफिसिट को रोकने के लिए इंपोर्ट को रिस्ट्रिक्ट करते हैं, तो आप देखिएगा एफबीआर का रेवेन्यू एकदम से नीचे गिर जाएगा। बिल्कुल 40% तो आपका एफबीआर का रेवेन्यू इंपोर्ट की सतह पे बिल्कुल। वैसे ये ड्यूटीज के हवाले से आपने सही इशारा किया, इस पर भी मजीद बात करेंगे कि रैशनलाइजेशन करनी पड़ेगी इंपोर्ट ड्यूटी के स्ट्रक्चर में भी, और कुछ नहीं तो जो इस वक्त हाउस होल्ड चीज़ है मोबाइल फ़ोन, जिस पर कहा जा रहा है कि जनाब बहुत ज़्यादा ड्यूटी ली जा रही है और उसकी वजह से रेवेन्यू में बहुत कमी आई है जब से ड्यूटी उस पर बढ़ाई गई है। क्योंकि अगर ड्यूटी कम कर देंगे तो शायद जो रेवेन्यू जनरेशन कस्टम्स ड्यूटी में वो इजाफा हो जाएगा। लेकिन अब देखते हैं कि इस आने वाले बजट में सारा भी बढ़ जाएगा। चलें, ये भी है, बिल्कुल सही है। लेकिन इस पर भी बात करते हैं नाज़रीन, वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ रहिए।